همون دربره دلا رو میخوره چربلو میباره با اون نسیمی که داره عطر گل یار آقامون میدونه. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على اهلها اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فما استمتعتم به منهن فاتوهن اجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما ترزيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرج آل محمد. عزیزان محترم، برادران اسلام، اکثر نواسبین کی طرف سے، بلکہ میں یوں لفظ کیوں نہ بدل دوں، اکثر قرآن کے منکرین کی طرف سے قرآن کے ایک حکم کا انکار، صریحتاً انکار کیا جاتا ہے کہ متا حرام ہے، اور یہ بھی سوال کیا جاتا ہے. اس پہ میں نے بہت سارے کلپ اسی چینل کے پلیٹ فارم پہ آپ کے سامنے سرچ کریں تو مل جائیں گے. میں نے بہت سارے چینلز کیے ہیں، میں نے یہاں پہ مناظرات بھی کیے ہیں. الحمدللہ مولا نے مجھے کامیابی و کامرانی سے ہم کنار فرمایا. کیوں؟ کہ قرآن لا ریب فیہ ہے، اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے. قرآن کی یہی آیت متعہ والی جو میں نے آپ کے سامنے سرنامہ کلام میں تلاوت کی ہے، اس میں متعہ کے جواز کی آیت ہے، متعہ کے جواز کا حکم ہے. مگر میں نے بہت ساری دلیلیں دیں، پھر ہمارے چینل سے کے کمنٹس میں آتے ہیں کہ کیا ٹھیک ہے، یہ تو ہم نے مان لیا جو آپ نے کہا، کیا اہل بیت میں سے کسی نے متا کو جائز قرار دیا ہے؟ تو عزیزان محترم، یہاں پہ جتنی کتابیں کہیں گے آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور یہاں پہ میں کتاب کا نام رہے تفسیر تبری ہے، جلد نمبر 6 ہے، صفحہ نمبر 588 ہے، اور دوسری کتاب ہے تفسیر در منصور، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 388 ہے. ابن اساکر نے بھی بیان کیا ہے، اور صحیحین میں بھی ہے، اور بہت ساری کتابوں میں، تاریخ تبری میں بھی ہے، تاریخ نجد و جاز، ابو الفدا، بہت ساری تفسیروں میں اور تاریخ کتب میں جواز متا کے روایات ہیں، اسناد کے ساتھ ہیں، مستند روایات آپ کے سامنے ہیں. اب یہاں پہ میں نے تفسیر تبری اور تفسیر منصور کا میں نے جو حوالہ دیا ہے، اس میں میں آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں عبارت کہ اس میں کہا جاتا ہے کہ جب امیر کائنات علی ابن ابی طالب سے پوچھا گیا، ہم علی ابن ابی طالب کا عقیدہ بھی دہرا دیں، یعنی کہ روایت میں وہ جو عبارت ہے کہ جن کے مطابق متا حلال تھا، اور حضرت عمر وہ پہلے شخص تھے کہ جن کے متا کو ممنون کرا دیا. آپ کوئی بھی روایت دیکھیں، کوئی بھی کتاب لیں، تو آپ کو یہ پتہ چلے گا رسول پاک کے دور میں یہ متا ہوتا تھا. تو وہ صدیق کے خلافت جو 2.5 سالہ ہے تقریباً، اس میں یہ متا ہوتا تھا. عمر کے دور خلافت میں یہ بھی متا ہوتا رہا، لیکن ایک جگہ ایسی آئی کہ جس پہ جناب حضرت عمر نے خود یہ اپنے الفاظ بیان کیے ہیں کہ آج سے پہلے یہ دو متے ہوتے تھے، ایک متا الحج اور ایک متا النساء، میں اسے حرام قرار دیتا ہوں. یہ الفاظ آپ کو صحیحین میں بھی ملیں گے، بخاری مسلم میں بھی، اور جو میں نے کتابوں کے آپ کو نام لیے اس میں بھی آپ کو یہ عبارت ملے گی کہ میں اسے کرا لیتا ہوں. جبکہ فرمان کیا ہے کہ محمد کا حلال کیا ہوا حلال ہے، قیامت تلق حلال ہے، کیونکہ وہ قرآن کا حکم ہوتا ہے، اور آپ کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حرام کیا ہوا قیامت تلق حرام ہے. حلال و محمد ان حلال الی یوم القیامہ، حرام و محمد ان حرام الی یوم القیامہ کے تحت اب قرآن میں جواز متا کی آیت موجود ہے. اور اب یہ آیت میں پڑھ کے اور اس کا میں ترجمہ کر رہا ہوں اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھتے ہیں. اور اس میں تفسیر تبری میں عبد الرزاق نے اور ابو داؤد نے کتاب ناسخ میں اور ابن جریر نے حکم سے نقل کیا ہے کہ حکم سے پوچھا گیا کہ آیت متا منسوخ ہو چکی ہے، جس کے جواب میں حکم نے کہا نہیں. اب میں یہاں پہ آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں. حکم نے کہا کہ نہیں، آیت یہ جو میں نے آیت پڑھی ہے یہ منسوخ نہیں ہوئی، کیونکہ حضرت علی نے فرمایا کہ اگر حضرت عمر اسے ممنوع قرار نہ دیتے تو سوائے شکی کے کوئی لوگ کوئی شخص زنا نہ کرتا. یعنی کہ اگر یہ متا کا دروازہ کھلا رہتا تو لوگ زنا کی طرف نہ جاتے، مگر جیسے متا کا دروازہ بند کر دیا گیا، ابن اساکر بھی کہتے ہیں کہ پھر شاید کوئی شکی ہوتا جو زنا کی طرف رغبت کرتا.
اب یہاں پہ میں قرآن کی آیت پھر دوبارہ پڑھ رہا ہوں, اس کا ترجمہ آپ کے حضور پیش کر رہا ہوں. قرآن کی آیت ہے فَمَسْتُمَتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, یعنی کہ جن سے تم نے عقد متا کیا, یعنی نکاح ترجمہ ہر جگہ پہ متا کا ترجمہ کوئی بھی شبِ تھان بھی لے لیں, اس کے علاوہ اور بھی کوئی لے لیں, وہاں پہ متا کا ترجمہ نکاح کیا جائے گا, کہ جس سے تم نے نکاح کر لیا ہے ان کا طے شدہ حق المہر ان کو ادا کر دو, البتہ طے کرنے کے بعد آپس کی رضامندی میں مہر میں کمی بیشی کی جا سکتی ہے, یعنی رضامندی سے یہ متا ہوتا ہے. اجورہن فریضہ, تو جو تم پر وہ فرض ہے اپنا حق المہر وہ ان کو پورا کرو. فلا جناح علیکم, اس پر تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے, جب تم متا کرتے ہو حق المہر ادا کر دیتے ہو پھر تم پر کوئی گناہ نہیں رہتا, کیونکہ نکاح کی جو سب سے بہترین شرط ہے وہ ہے حق المہر. جب تک دولہا اپنی بیوی کو حق المہر نہیں دیتا نکاح کے باوجود بھی وہ اس پر حلال نہیں ہوتی. حق المہر دیں گے تو یہاں پہ متا میں بھی حق المہر ہے. اب یہاں پہ یہ آیت آتی ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے, اللہ تعالیٰ بہترین جاننے والا ہے. اب میں یہاں پہ آپ کو دوں کہ کون کون سے اصحاب جو متا کو جائز سمجھتے تھے اس آیت کو منسوخ نہیں سمجھتے, جن میں حضرت ابن عباس ہیں, عمران بن حسین ہیں, ابی بن کعب ہے, عبداللہ ابن مسعود ہے, انہوں نے بھی آیت کو کہا کہ یہ منسوخ نہیں ہوئی, متا کے جواز میں انہوں نے فیصلہ دیا. اس کے علاوہ ابن عباس, عمران بن حسین, جابر بن عبداللہ انصاری بھی, اور اس کے علاوہ عبداللہ ابن مسعود, عبداللہ ابن عمر, ابو سعید خدری, ابی بن کعب, ابو ذر غفاری, زبیر بن عوام اور اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور سمرہ بن جندب, سلمہ بن امیہ, مبد بن امیہ, خالد بن مہاجر, ربیہ بن امیہ, یہ وہ اصحاب ہیں اور صحابیات ہیں جو متا کو جائز سمجھتے تھے, اور ان کے دور میں متا ہوا بھی ہے. ان میں اکثر شخصیات ایسی ہیں کہ جنہوں نے متا کیا ہے, خواہ وہ اصحابہ ہوں یا صحابیات ہوں, یہ ایک دور میں یہ رہا ہے کہ متا جائز رہا ہے, صحابہ نے بھی کیا, صحابیات نے بھی کیا ہے. زندگی بخیر, اس کے جواب میں ہم مزید کلپ بنائیں گے اور ہم وہ نام بتائیں گے کن کن لوگوں نے کن کن کے ساتھ متا کیا ہے. الحمدللہ قرآن لا ریب فیہ ہے, اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے. قرآن میں وہی شک کرتا ہے جو خود شکی ہوتا ہے. قرآن کل بھی لا ریب تھا, قرآن آج بھی لا ریب ہے. دین محمد میں کسی قسم کی گنجائش نہیں کہ کوئی اس میں کمی اور بیشی کرے. وما علیہ الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Mamun darbar talaro